नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि मौलाना फजलुर रहमान ने अहम शख्सियत को 72 घंटों की क्या धमकी दी है। क्या इसके बाद GHQ की जानिब खतरनाक मार्च शुरू होने जा रहा है। JUI की झैली तंजीम अंसारुल इस्लाम की सरगर्मियों के मुतल्लिक क्या हसास इतलात मिली हैं और इस धमकी के बाद आला सतह के इजलास में क्या हंगामी फैसले किए गए। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी मौलाना फजलुर रहमान ने 72 घंटों का क्या अल्टीमेटम दिया है और क्या किसी हसास मकाम की जानिब खतरनाक मार्च का आगाज होने जा रहा है। आपको इस इशू के मुतल्लिक कुछ हैरान कुन हकायक और अंदर की खबरें बताते हैं ताकि आप इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह की गिरफ्तारी के लिए छापों के बाद मौलाना फजलुर रहमान ने एक बहुत खतरनाक धमकी दी है। इस धमकी के बाद हालात बराह रास्त तसादुम की जानिब बढ़ते नजर आ रहे हैं। मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह की गिरफ्तारी के लिए मानसेरा में रात को सर्च ऑपरेशन किया गया था। उनकी गिरफ्तारी के लिए अब तक 5 मकामात पर छापे मारे जा चुके हैं। मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह ने पिछले 1 साल में जिन 2 मकामात पर ज्यादा वक्त गुजारा वहां भी सर्च ऑपरेशन किया गया। मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह के आबाई घर से उनके बेटों, उनके बहनोई और भाई को गिरफ्तार कर लिया गया। मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह खुद इस वक्त किसी नामालूम मकाम पर रोपोश हैं, लेकिन उनकी गिरफ्तारी का हतमी फैसला किया जा चुका है। मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह ने 20-22 जर्नैलों को लटकाने समेत इंतहाई मुतनाज़ा बयानात दिए थे। अब इस पूरी सूरत हाल में मौलाना फजलुर रहमान ने एक ऐसी और नई खौफनाक किस्म की धमकी दी है जो बहुत से हलकों के लिए तशवीश का बायस है। इस धमकी ने कई हलकों को हैरान भी कर दिया है। ये धमकी क्या है और इस धमकी के बाद आला सतह के इजलास में क्या 2 बड़े फैसले किए गए, उसकी पूरी तफसील भी आपको बताएंगे। लेकिन पहले आपको इसी मामले से जुड़े चंद नए हकायक और ताज़ा इंकशाफात से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो एक ख़ास किस्म का कॉन्टेक्स्ट है, यानी इस मामले का जो सियाको सबाक है, उस सियाको सबाक को भी अच्छी तरह जान सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि JUI की झैली तंजीम अंसारुल इस्लाम की सरगर्मियों के हवाले से एक खुफिया रिपोर्ट तैयार की गई। ये रिपोर्ट एक प्रेजेंटेशन की सूरत में थी। इस रिपोर्ट के 2 नुकात बहुत चौंका देने वाले थे। अंसारुल इस्लाम JUI की वो झैली तंजीम है जो किसी भी पुरतशद्दुद सूरत हाल के लिए मुकम्मल तौर पर तरबियत याफ्ता है। ये तंजीम बाकायदा मशकें भी करती है और इस तंजीम का पूरा ढांचा सिक्योरिटी इदारों की तर्ज पर खड़ा किया गया है। सिक्योरिटी इदारों की तरह इस तंजीम के मुख्तलिफ विंग्स भी बनाए गए और JUI का दावा है कि इस तंजीम के 15 से 20 हज़ार कारकुन हैं। अब इस तंजीम के मुतल्लिक ये रिपोर्ट मिली कि इसे मखसूस और हसास मकामात पर धरनों की तैयारी की हदायत जारी कर दी गई हैं। ये तंजीम हसास मकामात पर धरनों की तैयारी भी कर रही है। इस तंजीम के पास ऐसे वसाइल, औजार
اور اشیاء بھی ہیں کہ اگر انہیں روکنے کی کوشش کی گئی تو یہ سخت مزاحمت کریں گے اور اس کے نتیجے میں انتہائی پرتشدد صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ اور اب بات کرتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان نے 72 گھنٹوں کا کیا نیا الٹیمیٹم دیا ہے، اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے اس حوالے سے کیا دو معنی خیز نکات اٹھائے۔ ایک تو ان کا کہنا تھا کہ پہلے اپوزیشن نے NRO لینے کے لیے مجھ پر ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ حربے آزمائے، اب اپوزیشن مجھ سے مایوس ہو گئی ہے اور اسے پتہ چل گیا ہے کہ میں ان کی بلیک میلنگ میں آ کر انہیں NRO نہیں دوں گا۔ اس کے بعد وزیر اعظم نے ایک اور چونکا دینے والی بات کی۔ ان کا کہنا تھا کہ مجھ سے مایوس ہونے کے بعد اب اپوزیشن ایک منصوبہ بندی کے تحت فوجی قیادت پر دباؤ ڈال رہی ہے تاکہ فوجی قیادت مجھے کہے کہ میں اس اپوزیشن کو کچھ نہ کچھ ریلیف دے دوں۔ بہرحال واپس آتے ہیں مولانا فضل الرحمان کی نئی دھمکی کے معاملے پر۔ تو آپ کو بتائیں کہ مولانا نے پہلے تو یہ الفاظ استعمال کیے کہ ہم اعلان جنگ کر چکے ہیں، تم نے کیا اعلان جنگ کرنا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم جنرلز کا احترام کرتے ہیں، لیکن اگر فوج سیاست میں مداخلت کرے گی تو ہم ڈنکے کی چوٹ پر مخالفت کریں گے۔ جو حلف کی خلاف ورزی کرتے ہیں ان کے خلاف ہم کھل کر بولتے رہیں گے۔ اس کے بعد مولانا نے دو بہت خطرناک باتیں کی۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمارے سامنے تمہارا قانون بے بس ہو جائے گا، میں اس قانون کا احترام کروں گا جو میرے جمہوری حقوق کا تحفظ کرتا ہے۔ ایسا قانون جو میرے آئینی حقوق کو پامال کرنے کے لیے استعمال ہوگا، اس قانون کا احترام مجھ پر لازم نہیں۔ میں ایسے قانون کو نہ تو مانتا ہوں اور نہ ہی مانوں گا۔ نیب کسی اور قوت کا کٹ پتلی ادارہ ہے، ہم اس کا احتساب تسلیم نہیں کرتے۔ ہم نیب کے ساتھ ہر وہ کام کریں گے جو ہم کر سکتے ہیں۔ مولانا کا کہنا تھا کہ اشتہاری تو پرویز مشرف بھی ہیں، اس کے معاملے پر کوئی بات نہیں کرتا۔ مولانا فضل الرحمان اس حد تک چلے گئے کہ ان کا کہنا تھا کہ مقبوضہ کشمیر اور آزاد کشمیر دونوں طرف کے کشمیری مظلوم ہیں اور ان کی آواز کو دبایا جا رہا ہے۔ اب اس کے بعد مولانا فضل الرحمان نے ایک حیران کن دھمکی دی۔ اس دھمکی کے دو اہم پس منظر تھے۔ اس کا ایک پس منظر تو یہ تھا کہ مولانا فضل الرحمان اور میاں نواز شریف کی پوری تحریک اس وقت فوجی قیادت پر تنقید، ان پر الزامات اور ان پر دباؤ ڈالنے کی بنیاد پر کھڑی ہے۔ اسی تناظر میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ اب جو بھی فوج پر تنقید کرے گا اس کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ اس حوالے سے وزیر داخلہ شیخ رشید، جو اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب سمجھے جاتے ہیں، انہوں نے دو اہم نکات اٹھائے۔ ان کا کہنا تھا کہ مولانا فضل الرحمان کی سیاست الٹانے کا وقت آ چکا، ان کے ستارے گردش میں آ چکے ہیں، اب جیسا کریں گے ویسا بھریں گے۔ شیخ رشید کا کہنا تھا کہ کسی خاص وجہ سے مولانا فضل الرحمان کی ہوائیاں اڑی ہوئی ہیں، ان کا اسلام آباد پر قبضے کا خواب چکنا چور کر دیا گیا ہے۔ مولانا ایک ایسی بند گلی میں پھنس چکے ہیں جہاں سے نکلنے کا اب کوئی راستہ نہیں بچا۔ مولانا کی دھمکی کا دوسرا پس منظر شیخ رشید کی وارننگ کے متعلق تھا۔ شیخ رشید نے مولانا فضل الرحمان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا تھا کہ اب جس نے بھی فوج کے خلاف بات کی
اس کے خلاف 72 گھنٹوں میں پرچہ کٹے گا اور 73واں گھنٹہ نہیں ہوگا۔ اب اس پر مولانا فضل الرحمان نے کیا دھمکی دی؟ مولانا کا کہنا تھا کہ اگر ان پر پرچہ کٹا تو پھر 72 گھنٹوں میں شیخ رشید کی وزارت نہیں رہے گی، وہ فارغ ہو جائیں گے اور ہم یہ کر کے دکھائیں گے۔ اب ذرائع کے مطابق مولانا فضل الرحمان نے JUI اور انصار الاسلام کے کارکنوں کو باقاعدہ ہدایت کر دی ہے کہ اگر ان کے خلاف کوئی کارروائی ہوتی ہے تو پھر وہ حکومت کے خلاف احتجاج نہ کریں بلکہ احتجاج کے لیے سیدھا GHQ کا رخ کریں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔